बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। बुत शिकन पार्ट 31। फिर सुल्तान महमूद की फौजें मुल्तान की तरफ कूच करने ही वाली थी कि एक निहायत तकलीफ दे वाकया पेश आ गया। वाली गजनी ने अपनी रियाया की खबर गिरी के लिए इंतहाई सख्ती से यह हुक्म जारी किया था कि जब भी कोई सितम रसीदा फरियादी सुल्तान के इंसाफ को आवाज दे तो उसे बेदरेक दरबार में दाखिल होने दिया जाए। महमूद के उसी हुक्म के तहत एक दिन एक बदहाल शख्स ज़ारो क़ितार रोता हुआ दरबार में दाखिल हुआ और चीख चीख कर कहने लगा, अपनी बुलंद इकबाली के सदके में सुल्तान एक नजर मेरी तरफ भी देखें कि मैं कैसा बदबख्त इंसान हूं और अहले इक़्तिदार किस किस अंदाज से मुझ पर सितम ढा रहे हैं। अजनबी शख्स की पुरशोर फरियाद सुनकर अहले दरबार के माथों पर बल पड़ गए और खुद वाली गजनी भी किसी कदर बरहम नजर आने लगा। ऐ शख्स, तूने नामुनासिब वक्त में हमारे इंसाफ को आवाज दी है, मगर जब तेरी चीखें हमारी समात तक पहुंच ही गई है तो फिर हम तुझे खाली हाथ नहीं लौटाएंगे। तू नहीं जानता कि तुझसे भी ज्यादा मजलूम इंसान अलीमुद्दीन अजमी हमारे दरबार में अपना मुकदमा लेकर हाजिर हुआ है, और वो एक ऐसा मुकदमा है कि जिसकी वकालत के लिए हम मैदान जंग की तरफ जा रहे हैं। हो सकता है कि अजमी को इंसाफ दिलाते दिलाते हम खुद भी जान से गुजर जाएं, इसलिए हमारी माजरत कबूल कर कि इस वक्त हम बहुत मजबूर हैं। ये कहकर सुल्तान महमूद अपने वजीर ममलुकत से मुखातिब हुआ, इस फरियादी का हाल सुनो और अगर ये हक पर हो तो पूरा पूरा इंसाफ करो ताकि इसे सुल्तान की अदालत के हर कारकुन पर एतबार आ जाए। फिर जैसे ही वाली गजनी खामोश हुआ वो फरियादी दोबारा चीखने लगा, सुल्तान, मेरा मुकदमा भी बड़ा अजीब है, इसे आपके सिवा कोई दूसरा नहीं सुन सकता, तो फिर हमारी वापसी का इंतजार कर। महमूद ने फरियादी को जवाब देते हुए कहा, हम महाज़े जंग से वापस लौटकर सबसे पहले तेरा अफसाना गम सुनेंगे। वाली गजनी का लहजा तस्कीन आमेज था, मगर मेरे शाह, उस वक्त तक तो मैं जलकर खाक हो जाऊंगा और गर्दिश वक्त की तेज हवाएं मेरी राख को उड़ाकर बहुत दूर ले जा चुकी होंगी। अजनबी शख्स हिचकियों के साथ रो रहा था। फिर फरियाद होगी ना फरियादी, मुंसिफ होगा ना अदालत, फिर सुल्तान जी हशम किससे मेरा अफसाना गम सुनेंगे। अजनबी का लहजा इस कदर जागुदाज था कि चंद लम्हों के लिए सुल्तान महमूद भी सन्नाटे में आ गया। तो फिर मुख्तसर अल्फाज में अपनी दास्तान अलम सुना दे कि हमारे पास वक्त बहुत कम है। आखिरकार वाली गजनी उस फरियादी की रुदादे गम सुनने पर आमादा हो गया। शाह, मेरा किस्सा दर्द ऐसा नहीं है कि भरे दरबार में बयान कर सकूं। फरियादी ने अपनी माजूरी जाहिर की। चंद सातों के लिए वाली गजनी के चेहरे पर उलझन के आसार नुमाया हुए और फिर उसने एक शख्स की फरियाद सुनने की खातिर वो दरबार बर्खास्त कर दिया जहां अहम तरीन जंगी मसाइल पर बहस होने वाली थी। और जब मुकम्मल तौर पर खलवत हो गई तो सुल्तान महमूद ने फरियादी से अपना मुकदमा पेश करने के लिए कहा। फरियादी ने बहते आंसुओं और लरसती आवाज के साथ अपनी जिंदगी का सबसे ज्यादा अजियतनाक वाकया बयान करना शुरू किया। सुल्तान आली मकाम, मेरी जवां साल बीवी का बेपनाह हुस्न मेरे लिए एक नाकाबिले बर्दाश्त अजाब बनकर रह गया है। शाहवाला को यह सुनकर बहुत सदमा होगा कि आपका भांजा बहुत दिनों से मेरे इज्जत और नामूस के साथ एक इंतहाई शर्मनाक खेल खेल रहा है। वो हर रात मुसल्ला होकर मेरे घर आता है और फिर अंदर दाखिल होकर मुझे कोड़े मारकर बाहर निकाल देता है। उसके बाद वो तमाम रात रंगरलिया मनाता है। मैंने इस अजाब से निजात हासिल करने के लिए कई बार आपके भांजे के पैरों पर अपना सर रख दिया कि वो मेरे गुनाह बख्श दें और मेरी बीवी को अपनी हवस का निशाना ना बनाए, मगर हर मर्तबा जिल्लत आमेज ठोकरें ही मेरा मुकद्दर बनी। फिर मैंने मजबूर होकर आपके तमाम अमीरों और वजीरों के सामने किसी भिखारी की तरह अपना दामन फैलाया और रो रो कर इल्तजा की कि मैं बहुत कमजोर, गरीब और नारसा इंसान हूँ। खुदा के लिए मेरा हाले जार सुल्तान मुअज्जम के गोश गुजार करते, मगर किसी को मुझ पर रहम नहीं आया और इन बासर इंसानों ने इस तरह अपने कान बंद कर लिए कि जैसे वो बहरे हैं, और उन्होंने इस तरह मेरे बहते हुए आंसुओं को नजरअंदाज कर दिया कि जैसे उनकी आंखों की बेनाई जाइल हो गई है। फिर जब मुझे इंसाफ तलबी के तमाम दरवाजे बंद नजर आने लगे तो मैं चीखता हुआ आपके दरबार में दाखिल हो गया। यह कहकर अजनबी फरियादी आगे बढ़ा और वालिया गजनी के पैरों पर सर रखकर रोने लगा। सुल्तान जीशान, आप ही फरमाए कि अब मैं इंसाफ के लिए कहाँ जाऊं। अपने भांजे की बेरा रवी का यह वाकया सुनकर महमूद इस तरह साकित हो गया था जैसे वो पत्थर का इंसान है। उसकी आंखें हलकों से बाहर निकल आई थी
اور اس کی حیرت و اذیت کا یہ عالم تھا کہ وہ پلکیں تک جھپکانا بھول گیا تھا۔ والی غزنی کو اس حالت میں دیکھ کر فریادی کو گمان گزرا کہ شاید سلطان محمود نے بھی دوسرے وزراء کی مانند اس کی انصاف طلبی کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ شاہ، اگر میری فریاد سماعت سلطانی پر گراں گزری ہے تو میں اپنا مقدمہ واپس لے کر اللہ کی عدالت میں چلا جاتا ہوں۔ اچانک مظلوم اجنبی کے لہجے میں شدید خوف جھلکنے لگا تھا۔ ہرگز نہیں۔ سلطان محمود کی سختے کی کیفیت ختم ہو گئی تھی اور وہ بڑے کرب کے عالم میں چیخا تھا۔ کیا تو اللہ کی عدالت میں جا کر اپنے سلطان کے چہرے پر کبھی نہ مٹنے والی سیاہی مل دینا چاہتا ہے؟ پھر میں کیا کروں میرے محترم سلطان؟ والی غزنی کے پیروں پر اجنبی کی گرفت کچھ اور مضبوط ہو گئی تھی۔ غزنی میں اس دروازے کے بعد اور کون سا دروازہ ہے جس پر اپنا کاسہ سوال رکھوں اور دامن طلب پھیلاؤں؟ سلطان عادل کی عدالت بھی اللہ ہی کی عدالت ہوتی ہے۔ یک سلطان محمود نے فریادی کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ اے شخص، واقعتاً تیرا قصہ غم جاں گداز ہے۔ اس کا ایک ایک لفظ تیز ترین نشتر ہے جس نے ہمارے دل کے ٹکڑے کر دیے ہیں۔ بس اب تو کھڑا ہو جا اور ہمارے قصور کو معاف کر دے۔ فریادی نے والی غزنی کے پاؤں چھوڑ دیا اور گھبرا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا قصور سلطان معظم؟ اجنبی شخص کی آواز لرز رہی تھی۔ یہی قصور کہ ہر رات تجھ پر ایک تازہ قیامت نازل ہوتی رہی اور ہم قصر شاہی میں نرم و گداز بستر پر بے خبری کی نیند سوتے رہے۔ والی غزنی کے لہجے سے شدید ندامت کا اظہار ہو رہا تھا۔ نہیں میرے شاہ، آپ کبھی بے خبری کی نیند نہیں سوئے۔ فریادی کی آواز میں بڑی رکت تھی۔ آپ کو دنیا میں بہت کام ہے۔ شرمندہ تو میں ہوں کہ اپنا ایک حقیر سا کام لے کر چلایا اور آپ کی بے پناہ مصروفیات میں خلل انداز ہوا۔ اے شخص، یاد رکھ کہ تیری بے آبروئی پوری قوم کی بے آبروئی ہے۔ سلطان محمود جیسے با جبروت حکمران کے لہجے میں ہلکا ہلکا ارتعاش تھا اور چہرے پر بیک وقت نفرت و غضب اور اذیت و کرب کے گہرے بادل چھائے ہوئے تھے۔ اگر تیرے ساتھ پورا انصاف نہیں ہوا تو پھر تیرا سلطان بھی بے آبرو ہو جائے گا۔ اس کے بعد محمود نے فریادی سے کہا، اگر پھر کبھی میرا بھانجا تیرے مکان میں داخل ہو تو مجھے اطلاع کر دینا۔ مجھ جیسے نادار شخص کے لیے یہ کہاں ممکن ہے کہ جب چاہوں خدمت شاہ میں حاضر ہو سکوں؟ فریادی نے کہا، میں ایک معمولی انسان سینکڑوں پردوں سے کس طرح گزر سکتا ہوں؟ محمود نے فوراً ہی اپنے محافظوں اور دربانوں کو طلب کر کے فریادی کا تعارف کراتے ہوئے کہا، اس شخص کے لیے اجازت خاص ہے کہ یہ جب چاہے اپنے سلطان سے مل سکتا ہے۔ دربانوں نے سر اطاعت خم کیا اور واپس چلے گئے۔ اور کبھی اتفاقاً یہ دربان میری عدیم الفرصتی یا آرام کا عذر پیش کر کے تمہیں میرے پاس آنے سے روک دیں تو تم فلاں مقام پر چھپ کر چلے آنا۔ محمود نے فریادی کو خوابگاہ سلطانی تک پہنچنے کا خفیہ راستہ بتاتے ہوئے کہا، تم وہاں پہنچ کر آہستہ سے مجھے آواز دینا کہ وہ شخص آ گیا ہے، پھر تیرے ساتھ انصاف ہو جائے گا۔ فریادی امید و بیم کی حالت میں اپنے گھر چلا گیا۔ کبھی اسے خیال گزرتا کہ اس کے ساتھ انصاف ہو جائے گا اور کبھی ذہن میں وسوسے پیدا ہوتے کہ سلطان نے الفاظ کا سہارا دے کر ٹالنے کی کوشش کی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ میں ایک آواز دوں گا اور سلطان غزنی میری صدا پر دوڑا چلائے گا؟ وہ شخص خود کلامی کے انداز میں کہتا اور اداس ہو جاتا۔ پھر 2 راتیں بخیر و عافیت گزر گئی۔ اس دوران والی غزنی کا بدکار بھانجا اس کے گھر نہیں آیا۔ اس شخص نے سوچا کہ شاید یہ فتنہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے، مگر تیسری رات اس پر سر شام وہی قیامت نازل ہو گئی۔ محمود کا اوباش بھانجا شراب پی کر مکان میں داخل ہوا اور حسب معمول کوڑے مار کر اسے باہر نکال دیا۔ وہ مظلوم شخص کچھ دیر تک عجیب شش و پنج کی حالت میں کھڑا رہا۔ قصر شاہی اس کے مکان سے کئی میل کے فاصلے پر تھا۔ ایک پا پیادہ انسان اس طویل فاصلے کو کس طرح طے کر سکتا تھا؟ اس لیے کسی نہ کسی طرح نصف شب کے قریب وہ قصر شاہی تک پہنچ بھی گیا تو گہری نیند سونے والے حکمران کو کس طرح بیدار کرے گا؟ غزنی کے مظلوم ترین انسان کا دل ڈوبنے لگا۔ بس انصاف ہو چکا، اس نے اپنے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ ہم غریبوں کی قسمت یہی ہے کہ یا تو اس ذلت آمیز زندگی کو قبول کر لیں یا پھر عدالت و انصاف سے مایوس ہو کر کسی گوشہ گمنامی میں خودکشی کر کے مر جائیں۔ وہ شخص کچھ دیر تک اپنے پریشان خیالات سے الجھتا رہا، پھر اسے سلطان محمود کا پرجوش وعدہ یاد آیا اور اس کے ساتھ ہی وہ بھاگ کھڑا ہوا۔ آج ایک ستم رسیدہ انسان عدل و انصاف کے لیے نہیں، صرف والی غزنی کی آزمائش کے لیے قصر شاہی کی طرف جا رہا تھا۔ تاریک اور ناہموار راہوں میں کبھی کسی پتھر سے ٹکرا کر گر جاتا اور کبھی کوئی سخت کانٹا تلووں میں اتر جاتا، مگر وہ ہر رکاوٹ سے بے نیاز ہو کر بھاگتا رہا۔ آج کی رات اس نے بہتے ہوئے خون اور زخموں کی سوزش کو یکسر فراموش کر دیا تھا۔ آج کی رات وہ بس سلطان محمود غزنوی کو آزمانا چاہتا تھا۔ پھر نصف شب کے قریب وہ قصر شاہی کے دروازے پر پہنچا۔
دربانوں نے شکستہ حالت کے باوجود اسے پہچان لیا اور پھر محل کے اندر جانے کی اجازت دے دی، مگر جب وہ خلوت گاہ سلطانی کے نزدیک پہنچا تو پہرے داروں نے وہی متوقع عذر تراش لیا۔ ہم آدھی رات کے وقت سلطان کی نیند میں خلل ڈالنے کی گستاخی نہیں کر سکتے۔ وہ بدحال شخص شدید مایوسی کے عالم میں واپس جانا چاہتا تھا کہ اسے سلطان کا بتایا ہوا خفیہ راستہ یاد آ گیا۔ وہ قسمت آزمائی کی آخری کوشش کے طور پر لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ آگے بڑھا اور اس مخصوص جگہ پہنچ کر والی غزنی کو پکارنے لگا، سلطان آپ کہاں ہے کہ وہ ظالم پھر ایک مظلوم کے گھر کی چار دیواری میں داخل ہو گیا ہے۔ ابھی فریادی کے الفاظ کی باز گشت ختم نہیں ہوئی تھی کہ والی غزنی کی پرجلال آواز ابھری، اے شخص ٹھہر کے تیرا سلطان آ رہا ہے۔ اور پھر کچھ دیر بعد ہی محمود ایک خفیہ دروازے سے مسلح حالت میں برآمد ہوا۔ فریادی سلطان کو روبرو پا کر حیرت زدہ رہ گیا۔ شاہ میری بدگمانی معاف، میں تو سمجھ رہا تھا کہ آپ محو خواب ہوں گے۔ اے شخص ہم اپنی رعایا کی اجازت کے بغیر کبھی نہیں سوتے، والی غزنی نے کہا اور تیزی سے قصر شاہی کے عقبی دروازے تک آیا۔ مسلح محافظ اپنے سلطان کے ہمراہ جانا چاہتے تھے، مگر محمود نے انہیں سختی سے منع کر دیا اور فریادی کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہو کر اس مقام پر پہنچا جہاں خود اس کا خون ایک ناقابل معافی جرم میں ملوث تھا۔ محمود نے کمرے کے دروازے پر رک کر اپنی شمشیر بے نیام کی اور زیر لب دعا مانگی، اے بے پناہ اور لازوال طاقتوں کے مالک، اپنے کمزور بندے محمود کو استقامت دے۔ پھر وہ دبے پاؤں کواڑ کھول کر اندر داخل ہوا۔ سلطان کی نگاہوں کے سامنے ایک انتہائی تکلیف دہ اور شرمناک منظر تھا۔ والی غزنی نے جلتی ہوئی شمع کی روشنی میں اپنے بھانجے کو دیکھا۔ یہ صفاک اور بدکار نوجوان اس کے رشتے کی بہن کا بیٹا تھا جو اس وقت شراب کے نشے میں بدمست پڑا تھا۔ محمود نے آگے بڑھ کر شمع بجھا دی اور پھر چند لمحوں بعد کمرے میں ایک دردناک چیخ گونجی۔ سلطان کی شمشیر قہر نے اپنے قریبی عزیز کا سر تن سے جدا کر دیا تھا۔ فریادی لرز کر رہ گیا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ والی غزنی اس کے ساتھ اس طرح انصاف کرے گا۔ وہ تو بس یہی سمجھتا تھا کہ سلطان تند و تیز لہجے میں اپنے بھانجے کو تنبیہ کر دے گا اور پھر اسے ایک جفاکار نوجوان کی اذیت رسانی سے نجات مل جائے گی، مگر جب محمود نے اپنے ہاتھوں سے اپنا ہی خون بہا دیا تو اس شخص کو اندازہ ہوا کہ سلطان کے عدل و انصاف کا کیا معیار ہے۔ پھر محمود نے اپنے بھانجے کا کٹا ہوا سر رومال میں باندھا اور کمرے سے باہر آ کر بولا، اے شخص میں نے اپنے فہم اور استقامت کے مطابق تیرے مقدمے کا فیصلہ کر دیا، کیا تو میرے انصاف سے مطمئن ہے؟ خوف و دہشت میں مبتلا فریادی نے والی غزنی کے پاؤں پکڑ لیے۔ سلطان آپ نے قانون عدالت کی آبرو رکھ لی، آج کے بعد مشکل ہی سے کوئی حکمران آپ کے معیار انصاف کو پہنچ سکے گا۔ میرے پاؤں چھوڑ دے اور ایک پیالہ پانی پلا دے، اب پیاس ناقابل برداشت ہو گئی ہے۔ وہ شخص بہت تیزی سے اٹھا اور والی غزنی کے لیے پانی لے کر آیا۔ پھر جب سلطان محمود سیر ہو کر پانی پی چکا تو فریادی نے دست بستہ عرض کرتے ہوئے کہا، شاہ بس ایک احسان اور، مجھے اتنا بتا دیجئے کہ آپ نے اپنے بھانجے کے قتل سے پہلے شمع کیوں بجھائی اور پھر قتل کے بعد پانی کیوں طلب کیا؟ میں نے شمع اس لیے بجھائی تھی کہ کہیں روشنی میں اس کا چہرہ دیکھ کر خونی رشتے کی محبت جوش نہ مارے اور پھر میرا ارادہ کمزور نہ پڑ جائے۔ محمود نے رک رک کر کہا، اور پانی پینے کی وجہ یہ تھی کہ جس دن سے تو نے مجھے اپنا افسانہ علم سنایا تھا اسی روز سے میں نے یہ عہد کیا تھا کہ جب تک تیرے ساتھ انصاف نہ کروں گا اس وقت تک نہ حلق سے غذا کا ایک لقمہ اتاروں گا اور نہ پانی کا ایک قطرہ پیوں گا۔ یہ کہہ کر والی غزنی قصر شاہی کی طرف چلا گیا۔ راستے میں غزنی کی مساجد سے اللہ اکبر کی صدائیں ابھر رہی تھی اور سلطان محمود زیر لب کہہ رہا تھا، بے شک ساری تعریفیں اور تمام بڑائیاں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ پھر دوسرے دن امرائے دربار کے سامنے اپنے بھانجے کا کٹا ہوا سر رکھ کر والی غزنی سرداران قوم سے مخاطب ہوا، مجھے افسوس ہے کہ تم نے ایک غریب اور کمزور انسان کی دادرسی اس لیے نہیں کی کہ یہ گناہ میرے ایک رشتہ دار سے سرزد ہوا۔ کاش تم انصاف کے تقاضوں کو سمجھتے اور اس مجرمانہ بے حسی کا شکار نہ ہوتے۔ پھر سلطان نے اپنے سب سے بڑے بیٹے مسعود کو سر دربار طلب کیا۔ اس وقت صاحبزادہ مسعود کی عمر بمشکل 10-12 سال تھی۔ جب مسعود باپ کے قریب آیا تو والی غزنی تخت سے نیچے اتر آیا اور اس نے بیٹے کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اس ذات پاک کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر اس گناہ کا مرتکب میرا محبوب فرزند ہوتا تو تم اس کا کٹا ہوا سر بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے۔ اہل دربار کی سانسیں رک گئی تھی اور وہ پتھرائی ہوئی آنکھوں سے اس مجرم کی کٹی ہوئی گردن دیکھ رہے تھے جو نسبت اور حوالے کے اعتبار سے محمود کا قریبی عزیز تھا۔ مختصر سے سکوت کے بعد والی غزنی دوبارہ اراکین سلطنت سے مخاطب ہوا،
تم ہمیشہ کے لیے اپنی آنکھوں میں یہ منظر محفوظ کر لو کہ جب آل سبکتگین کا خون اس فرش پر بہہ سکتا ہے تو پھر تم میں سے کسی کا خون اتنا مقدس نہیں کہ اسے بہایا نہ جا سکے۔ لاریب! عمرا کی آوازوں سے دربار گونجنے لگا۔ پھر جب یہ شور ختم ہوا تو نقیب نے پکار کر کہا، شیخ نظام شاہ دربار سلطان میں تشریف لا رہے ہیں۔ والیہ غزنی گھبرا کر دروازے کی طرف بڑھا۔ امرائے سلطنت کی نگاہیں بھی اپنے سلطان کا تعاقب کر رہی تھی۔ یہ پہلا موقع تھا کہ محمود کی تخت نشینی کے بعد نظام شاہ اپنی مرضی سے دربار میں تشریف لائے تھے۔ سلطان انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ نظام شاہ کو تخت تک لے آیا۔ نظام شاہ تخت پر بیٹھنے کی بجائے محمود سے مخاطب ہوئے، سلطان، تم نے بہت ہوش مندی سے کام لیا کہ ایک غریب و محتاج کی فریاد سنی اور عدل و انصاف کی روایتوں کو برقرار رکھا۔ اگر لشکر غزنی اس مظلوم شخص کی فریاد سنے بغیر کوچ کر جاتا تو بڑی عبرت ناک شکست ہوتی۔ اب تم جس محاذ پر چاہو بے خوف و خطر چلے جاؤ، اللہ تمہیں فتح عظیم عطا کرے گا۔ نظام شاہ نے محمود کے بھانجے کے کٹے ہوئے سر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جس روز خونی رشتے انصاف کو نگل لیں گے اسی دن گردش وقت تمہارے اقتدار کو کھا جائے گی۔ مرد قلندر کی پر جلال آواز سن کر حاضرین کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے ان کے دلوں کے ساتھ ساتھ دربار کے بام و در بھی کانپ رہے ہیں۔ اور اگر کبھی میدان کارزار میں کوئی مشکل مقام آ جائے تو اللہ کی بارگاہ میں فاتح بدر و احد کا واسطہ پیش کرنا، پھر ہر مشکل آسان ہو جائے گی اور سومنات بھی فتح ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر نظام شاہ واپس چلے گئے اور اہل دربار سوچتے ہی رہ گئے کہ شیخ کو اس واقعے کی خبر کس طرح ہو گئی۔ پھر راجہ بجراؤ کو اس کی سفاکانہ گستاخی کی سزا دینے کے لیے سلطان محمود بھاٹیا کی طرف بڑھا۔ والی غزنی کا خیال تھا کہ وہ اس مغرور و بد دماغ راجہ پر آسانی سے غلبہ حاصل کر لے گا، مگر جب محمود ملتان کی سرحدوں سے گزر کر بھاٹیا کے قریب پہنچا تو شہر کی فصیل دیکھ کر حیران رہ گیا۔ یہ فصیل بہت زیادہ بلند اور مضبوط تھی۔ بجراؤ نے اپنی مملکت کی حفاظت کے لیے شہر کے گرد ایک خندق بھی کھدوائی ہوئی تھی جس کا منہ بہت چوڑا تھا اور گہرائی کا کوئی اندازہ نہیں تھا۔ راجہ بجراؤ کو اپنے سپاہیوں اور ہاتھیوں کی کثرت پر بھی بڑا ناز تھا۔ پھر جب دونوں لشکروں کا مقابلہ ہوا تو سلطان محمود کے سارے اندازے غلط ثابت ہوئے۔ ایک تو راجہ بجراؤ اپنے گھر میں پسندیدہ محاذ پر جنگ لڑ رہا تھا، دوسرے یہ کہ اسے محمود کے لشکر پر دیگر جنگی وسائل کے علاوہ عددی برتری بھی حاصل تھی۔ غزنی کے سپاہی 7 دن تک بڑی جانبازی کے ساتھ دشمن سے لڑتے رہے مگر کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہو سکا۔ پھر 10ویں دن وہ نازک مرحلہ بھی آ گیا جب محمود کو اپنی شکست صاف نظر آنے لگی تھی۔ سلطان نے اپنے جان نثاروں کی طرف دیکھا، ان کے چہروں پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ دوسری طرف انند پال کے جاسوس اسے مسلسل محاذ جنگ کی خبریں پہنچا رہے تھے۔ برہمن حکمران نے اپنی فوجوں کو تیار رہنے کا حکم دے دیا تھا کہ جیسے ہی محمود کا لشکر پسپا ہونے لگے اس پر بھرپور حملہ کر دیا جائے اور ایک مسلمان سپاہی بھی زندہ حالت میں غزنی واپس نہ جا سکے۔ سلطان محمود نے اپنے فوجیوں کے پریشان چہرے دیکھے تو اسے محسوس ہوا جیسے شکست و نامرادی دبے پاؤں لشکر غزنی کی طرف بڑھ رہی ہے۔ راجہ بجراؤ سے بھی مجاہدین اسلام کا یہ حال پوشیدہ نہ رہ سکا، اس لیے وہ اپنے سپاہیوں کو بڑھ چڑھ کر حملہ کرنے کی ترغیب دے رہا تھا۔ محمود نے اپنی ذہانت اور جنگی مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے پے در پہ کئی شدید حملے کیے مگر اس کی ہر تدبیر رائگاں گئی۔ راجہ بجراؤ کے سپاہی آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے تھے اور سلطان کے جان نثاروں کو مجبوراً محاذ جنگ سے پیچھے ہٹنا پڑ رہا تھا۔ اگر پسپائی کا یہ عمل کچھ دیر اور جاری رہتا تو غزنی کے سپاہی بالآخر محصور ہو کر رہ جاتے۔ محمود نے اس سے پہلے بھی کئی مشکل جنگی مارکے سر کیے تھے لیکن بھاٹیا کا محاذ ان سب سے زیادہ دشوار اور پریشان کن تھا۔ والی غزنی کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ بجراؤ کی طاقت کے بڑھتے ہوئے سیلاب کو کس طرح روکے۔ وہ محمود کی زندگی کے نازک ترین لمحات تھے۔ سلطان ابھی راجہ بجراؤ کے نرگے میں نہیں آیا تھا۔ اگر وہ چاہتا تو ایک معمولی سا نقصان اٹھانے کے بعد اپنی فوجوں کو واپس لے جا سکتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی ہندوستانی راجاؤں کے دلوں پر قائم ہونے والی ہیبت بھی ختم ہو جاتی، اور جب کسی حکمران کی ہیبت ختم ہو جائے تو پھر وہ دشمن کے ہاتھوں میں ناچنے والی کٹ پتلی کی شکل اختیار کر لیتا ہے یا پھر مٹی کا فرما روا بن کر رہ جاتا ہے۔ سلطان کئی دن سے اسی ذہنی کشمکش میں مبتلا تھا کہ اچانک اس کی سماعت میں شیخ نظام شاہ کے الفاظ گونجنے لگے، اگر کبھی محاذ جنگ پر کوئی مشکل پیش آ جائے تو فاتح بدر و احد کے واسطے سے دعا مانگنا۔ یک والی غزنی کو محسوس ہوا کہ جیسے وہ گہری تاریکی سے نکل کر تیز اجالے میں آ گیا ہے۔ محمود فوراً ہی گھوڑے کی پشت سے اترا اور وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھنے لگا۔ سلطان نے نماز کے لیے کسی مصلی کا اہتمام نہیں کیا تھا
बस वो खाक पर सजदे अदा करता रहा। फिर जब नमाज खत्म हो गई तो एक तवील सजदे में चला गया। अमीर सबुख्तगीन के फर्जंद की आंखों से आंसू बहकर भाटिया की मिट्टी में जज्ब हो रहे थे और वो जांगुदाज लहजे में गिरियाउजारी कर रहा था। ऐ गुलामों के सरों पर ताजे जरनिगार सजाने वाले, और ऐ शाहों के हाथों में भीग के कशकोल देकर दर बदर फिराने वाले, तेरा हकीर बंदा महमूद खाक ही से उठा और एक दिन खाक ही में मिल जाएगा। वो कल भी खाके राह गुजर था और आज भी खाके बसर है। तू चाहे तो इस खाक को कहकशा बना दे और तू हल्का सा इशारा कर दे तो मेरा इक्तदार, मेरा सारा जाहो जलाल कूचाए दुश्मना में खाके परेशान की तरह उड़ता फिरे। मुझे सालारे अंबिया सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फाते बद्र ओहद के सदके में बुत परस्तों पर गलबा दे कि तेरी दस्तगिरी के बगैर हम इस सहराए कुफर में बेआमा हैं। मालिके जुज़्व कुल, हमें बेनिशान होने से बचा ले कि हम तो पहचाने ही तेरे करम से जाते हैं। हमारी सरकशी और नाफरमानी और गरूर और तकब्बुर को माफ फरमा कि तू ही अजीज है, तू ही जब्बार है और तू ही मुतकब्बिर है। फिर महमूद सजदे से उठा तो सरदाराने कौम उसे पहचान ना सकी। बहते हुए आंसुओं के सबब वालिया गजनी के चेहरे और दाढ़ी पर गर्दो गुबार जम गया था और पूरी पेशानी खाक आलूद हो गई थी। एक नजर सुल्तान ने अपने सरदारों को देखा और दोबारा घोड़े पर सवार हो गया। दूर तक मैदान जंग पर निगाह की और बुलंद आवाज में अपने सिपाहियों से मुखातिब हुआ। दिल और जबान दोनों से इकरार करो कि तमाम इक्तदार, तमाम ताकत, तमाम गलबा और तमाम गरूर सिर्फ अल्लाह के लिए है। अगर किसी सिपाही के दिल में यह वसवसा पैदा हो गया है कि उसके बाजू बहुत तावाना है और उसकी शमशीर की काट बहुत हलाकत खेज है, तो वो अपने उस गुनाह से तौबा करे। मैदान जंग में थोड़े थोड़े फासले पर खड़े हुए नकीब अपने फरमा रवा के अल्फाज को दूसरे सिपाहियों तक मुंतकिल कर रहे थे। मत खौफ करो बजेराव की कसरत सिपा से और मत डरो कोह पहकर हाथियों की तवील कितारों से। महमूद ने पूरे जाहो जलाल के साथ कहा, ये जंगी वसाइल के अंबार तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अगर बजेराव के हाथियों ने तुम्हारे काबाए जहां को मिसमार करने की कोशिश की तो वो जाते लाजवाल तुम्हारी मदद करेगी, फिर अबाबिलों के लश्कर भेज देगी। रब्बे कावा की कसम, हर दौर में ऐसा ही होगा। जब भी तुम उसे सादिक जज्बों, वहदानियत परस्ती की आग में जलती रूहों, शिर्क से पाक धड़कते दिलों और बहते आंसुओं के साथ पुकारोगे, वो तुम्हारी मदद को जरूर आएगा। उसकी सिफत कभी तब्दील नहीं होती, कभी नहीं। वालिय गजनी की ये मुख्तसर सी तकरीर क्या थी? एक अजीब बारिश यकीन थी जिसने मुर्दा जहनों को आन की आन में जिंदा कर दिया था और देखते ही देखते मुजाहिदीन इस्लाम के सीनों में बुत शिकनी और शौके तस्कीर हिंदुस्तान की भरपूर फसल लहलहाने लगी थी। राजा बजेराव ने बड़ी हैरत से महाज जंग का नक्शा बदलते देखा। गजनी के सिपाही पीछे हटने की बजाय आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहे थे। भाटिया के हाकिम ने अपने फौजियों को ललकारा और दुश्मन की सफों को पामाल करने का हुक्म दिया, मगर मुजाहिदीन इस्लाम की पेशकदमी जारी रही। यहाँ तक कि शाम हो गई तो दोनों लश्करों के सिपाही अपने अपने खेमों की तरफ लौट आए। राजा बजेराव सारी रात नहीं सो सका। एक जीती हुई जंग पर उसकी गिरफ्त कमजोर होती जा रही थी। यकयक राजा जयपाल की शिकस्त और आग में जलने का मंजर उसकी आंखों के सामने उभर आया। फिर यह हिद्दत दिल इस कदर बढ़ी कि भाटिया का हाकिम, जो खुद को नाकाबिले तस्कीर समझता था, घबराकर मंदिर में दाखिल हो गया और उसने ताकत की देवी दुर्गा के कदमों पर सर रख दिया। देवी, अपने इस दास को शक्ति दे, वो देवताओं का दुश्मन तेरे घर में भी दाखिल होने वाला है। राजा बजेराव बड़े आजिजाना लहजे में दुर्गा के करम की भीख मांग रहा था। अगर तेरे नाम लेवा इस जंग में हार गए तो फिर तू भी अपने मकाम पर इस्तादा ना रह सकेगी। महमूद तमाम देवताओं के मुजस्मों को रेजा रेजा कर देगा। दुर्गा के कदमों पर सर रखकर तवील दुआ मांगने के बाद राजा बजेराव काली के पैरों पर झुका। फिर भगवान शंकर को आवाजें देने लगा, फिर भगवान शिव को पुकारता रहा, यहाँ तक के सुबह के आसार नजर आने लगे। बजेराव का इस्तराब खत्म हो गया था। अपने सकूने कल्ब को भाटिया के हाकिम ने देवताओं की नादीदा मदद से ताबीर किया। जब बजेराव मंदिर से जाने के लिए उठा तो बड़े पुजारी ने उसके माथे पर तिलक के साथ साथ दिल का निशान भी बना दिया और आरती उतारते हुए फतह की नवीद सुनाने लगा। राजा बजेराव बड़ी मुतमईन हालत में लश्करगाह तक पहुंचा और अपने सिपाहियों को मुखातिब करते हुए बोला, कल रात मुझे देवताओं ने अपने आशीर्वाद से सरफराज कर दिया। आज इस जंग का फैसला हो जाएगा और तुम दुश्मनों पर गालिब आ जाओगे। राजपूत सिपाही नए जज्बों से सरशार थे और ये सोचकर लड़ रहे थे कि महमूद से राजा जयपाल की शिकस्त और अपने बुतों की तौहीन का खौफनाक इंतकाम लेना है।
मगर उनकी आरजू पूरी ना हो सकी। बिसाते जंग इस तरह उलट गई कि वसाइल का ढेर भी रायगा ठहरा और इंतकामी जज्बों की आग भी बुझकर राख हो गई। सुल्तान ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो बजेराओ के कल्बे लश्कर पर हमला करें। बज़ाहिर वाली गजनी का यह हमला असूले जंग के खिलाफ था, मगर मुजाहिदीन इस्लाम उस वक्त अहले दुनिया के बनाए हुए तमाम कवानीन से बेनयाज नजर आ रहे थे। उन्हें अपने सरों पर ताइद गैबी के साया फिगन होने का इस तरह यकीन था जैसे सूरज अपनी पूरी ताबनाकी के साथ चमक रहा था और हर आने जाने वाली सांस इंसानी जिंदगी का सबूत फराहम कर रही थी। फिर उन लोगों के लिए ताइद हक आ पहुंची जो तादाद में बहुत कम थे। महमूद के जान निसारों ने बजेराओ की मजबूत तरीन सफों को दरहम बरहम करके रख दिया। राजपूत सिपाहियों ने उस यलगार को रोकने की बहुत कोशिश की, मगर उनके कदम उखड़ते ही चले गए। बजेराओ ने चीख चीख कर राजपूतों के माजी की तारीख बयान की, लेकिन आज सब कुछ बेअसर था। गजनी के कोहसारों से उतरकर भाटिया के मैदान में आने वाली हवाओं ने तारीख के औराक मुंतशिर कर दिए और राजा बजेराओ मैदान जंग से फरार होकर किले में पनाह गुज़ीन हो गया।